बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। होम्योपैथी स्टेप पे हेड पर एक बार फिर आप तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूँ। दोस्तों, आज हमारा जो रिमेनिंग पार्ट था ड्रोसरा के बारे में, ड्रोसरा पार्ट 2 पर आज बात होगी। पहला पार्ट जो हमारा था वो काली खांसी के हवाले से था, और आज के जो हमारा टॉपिक होगा वो आर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस के हवाले से है। मे भी हो सकता है कि ये पार्ट भी लेंथी हो जाए, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। जी दोस्तों, बात कर रहे हैं ड्रोसरा पार्ट 2 के हवाले से। ड्रोसरा बेसिकली बहुत बड़ी दवाई है जिसको आमतौर पर काली खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। तो हमारा सब पहले जो एक पार्ट बन चुका है वो काली खांसी पर बना हुआ है। तो आज हम दूसरे पार्ट पर आर्थराइटिस के हवाले से बात करने जा रहे हैं। मैं आप तमाम दोस्तों से वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट ज़रूर कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मुकम्मल पहुँचता रहे। तो दोस्तों, बात करते हैं ड्रोसरा के हवाले से। ड्रोसरा जोड़ों के दर्द के हवाले से बहुत बड़ी और बेहतरीन दवाई है जिसको आम तौर पर बहुत ज़्यादा डॉक्टरों ने इसका इस्तेमाल नहीं किया। अगर हम इसके बैकग्राउंड में देखते हैं या बैकग्राउंड में जाते हैं तो देखा गया है कि बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल जो है वो काली खांसी में या इसके हवाले सांस के मसाइल में या नमूनिया में इसका इस्तेमाल किया गया है। जबकि डॉक्टर हनुमान साहब ने और डॉक्टर काशी राम ने भी उनको पैरवी करते हुए इस बात में कहा है कि ड्रोसरा जोड़ों के दर्द की एक बेहतरीन दवाई है। जहाँ पर आर्थराइटिस हो गया या हड्डियों की टीबी के हवाले से, बेसिकली ड्रोसरा चूँकि टीबी की एक बहुत बड़ी दवाई है, ट्यूबरकुलोसिस के हवाले से इसमें जब हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं काली खांसी में या हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं आरटीआई में, तो वहाँ पर भी इसका रोल जो होता है वो ट्यूबरकुलोसिस के हवाले से भी बहुत बड़ा रोल है। तो इसलिए हड्डियों की टीबी में भी या जोड़ों के मसाइल में भी ड्रोसरा बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जा सकती है, जबकि बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स ने इसको इग्नोर किया है। तो आज हमने कोशिश की है कि ड्रोसरा को आर्थराइटिस के हवाले से आपको डिस्क्राइब किया जाए, या रिमोटॉइड आर्थराइटिस हो गया या ऑस्टियो आर्थराइटिस हो गया, तो इसके हवाले से इसका कहाँ कहाँ रोल बनता है और इसकी जो कम्प्लीमेंट्री मेडिसिन होती हैं और इसके साथ हम जो मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं वो क्या होती हैं, उनको आज हम डिस्क्राइब करेंगे, आपको बताएंगे। जहाँ पर हम बात करते हैं ड्रोसरा के हवाले से और जोड़ों के दर्द के हवाले से, तो हमें सबसे पहले ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि जोड़ों के दर्द की तकालीफ क्या होती हैं और जोड़ों के दर्द की कितनी किस्में होती हैं। तो इनमें जब हम इनकी डेप्थ में नहीं जाएंगे, इनके ज़रूरी टेस्ट्स क्या होते हैं या इनकी बैकग्राउंड क्या होते हैं और इनकी काजेज़ क्या होते हैं, तो इसके अलावा और भी बहुत ज़्यादा काजेटिव फैक्टर्स होते हैं। अगर हम उनको जाने बगैर एक दवाई का इस्तेमाल करेंगे तो हम उस दवाई के इस्तेमाल में फ़ेल रहेंगे। तो इसलिए मैंने कोशिश की है कि आपको जो काजेटिव फैक्टर्स हैं, रिमोटॉइड आर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस, तो इनको भी मैं थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब कर देता हूँ ताकि आपको जानने में ये आसानी रहे कि आपकी ये दवाई कहाँ कहाँ पर काम करती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑस्टियो आर्थराइटिस में। ऑस्टियो आर्थराइटिस जोड़ों की वो तकलीफ़ है जिसमें दुनिया के लाखों लोग मुब्तला होते हैं, और ये एक बहुत तकलीफ़ देह अमल होता है। इसमें जोड़ों के दरमियान जो हमारी कार्टिलेज की एक तह होती है जो कुशन के तौर पर काम कर रही होती है, जो कुदरत ने एक ऐसा सिस्टम रखा है, जो हमारे बड़े जोड़ होते हैं या छोटे जोड़ होते हैं उनमें एक बारीक सी एक थिनी सी तह होती है जिसकी वजह से हमारे जोड़ आपस में फ्रैक्शन नहीं होती, उनकी रगड़ नहीं होती। उस रगड़ से बचने के लिए अल्लाह ताला ने, कुदरत ने उसमें एक तह रखी है जिसको हम कार्टिलेज कहते हैं। कार्टिलेज का होना हमारे जोड़ों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसके बहुत ज़्यादा काजेज़ हैं और बहुत ज़्यादा वजूहात होती हैं कि कार्टिलेज का टूट जाना या उसकी लेयर को जो है वो कम हो जाना या उसकी लेयर जो है वो किसी भी सूरत में डैमेज हो जाती है। तो इसकी बहुत ज़्यादा वजूहात हो सकती हैं। जब ये लेयर ख़त्म हो जाती है, बहुत सारे ऐसे मरीज़ हमारे यहाँ रिपोर्ट होते हैं, जब हम एक्सरे कराते हैं तो उनके जोड़ जो होते हैं वो आपस में बिल्कुल बैठे हुए होते हैं। तो वहाँ पर क्लियरली पता चल जाता है कि यहाँ कार्टिलेज की जो तह है वो डैमेज हो चुकी है या ख़त्म हो चुकी है, और वो जो कुशन है जो उसके दरमियान जो फ्रैक्शन पैदा नहीं होने देता या रगड़ पैदा नहीं होने देता, तो वो उसको ख़त्म हो जाता है।
تو اس کارٹیلیج کے ختم ہو جانے کی وجہ سے جو ہڈیوں کے سرے ہوتے ہیں وہ آپس میں جڑ جاتے ہیں یا آپس میں رگڑ کھاتے ہیں، تو وہاں پر ایک تکلیف کی کیفیت ہوتی ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ سوجن آتی ہے، انفلیمیشن ہوتی ہے، اور بہت زیادہ درد ہوتا ہے، چلنے پھرنے میں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ تو اس کنڈیشن کو ایسی صورت میں جہاں پر کارٹیلیج کا ڈیمیج ہو جائے یا کارٹیلیج کی جو تہہ ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے، تو ایسی صورت کو جو جوڑوں کی جو تکلیف ہوتی ہے اس کو ہم آسٹیو آرتھرائٹس کہتے ہیں۔ یہ زیادہ تر بڑے جوڑوں میں، اور جس طرح سے ہمارے گھٹنے کے جوڑ ہو گئے یا کلہے کے جوڑ ہو گئے یا ٹخنے کے جوڑ ہو گئے، تو ان میں زیادہ تر یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو کارٹیلیج کی تہہ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اور ان کی کازیٹیو فیکٹر میں اگر ہم جاتے ہیں تو کازیٹیو فیکٹر بہت زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن ہارڈ ورکر جو لوگ ہوتے ہیں، جو زیادہ تر کھلاڑی ہوتے ہیں، یا ایسے لوگ جو بہت زیادہ وزن اٹھانے والے ہوتے ہیں یا بہت زیادہ وزنی کام کرنے والے ہوتے ہیں، تو ان میں یہ کشن جو ہوتا ہے وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے، یا لیئر جو ہوتی ہے وہ ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے آسٹیو آرتھرائٹس کے مریضوں میں ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں ڈروسرا کا، اور اس کے ساتھ ساتھ کمپلیمنٹری جو میڈیسن ہوگی وہ میں آگے چل کر آپ کو بتانے والا ہوں کہ اس کے ساتھ ہم کازیٹیو فیکٹر کے ساتھ ساتھ ہم اور کون سی کمپلیمنٹری میڈیسن جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو ایک چیز اور نوٹس میں لانا چاہتا ہوں کہ جہاں پر ہمارے آسٹیو آرتھرائٹس کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں، چونکہ قدرت کا ایک نظام ہے، جو ہماری باڈی میں جو ایک سسٹم ہوتا ہے، جو ہمارا سسٹم کام کر رہا ہوتا ہے، جب ایک بار اس میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے، جب اس میں ڈسٹرکشن ہو جاتی ہے، تو اس کے ریورس ہونے کے یا ریکور ہونے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں۔ لیکن میڈیکل سائنسز میں اس کی صرف مینجمنٹ ایجاد کی گئی ہے کہ اس کو مینیج کیا جا سکے تاکہ آپ پین فری رہیں، آپ کی تکلیف کا احساس جو ہے وہ کم رہے۔ لیکن ہومیوپیتھی میں بہت زیادہ اسکوپ دیکھا گیا ہے کہ وہ بہت حد تک اس کو ریورس کرنے میں کامیاب رہتی ہے۔ تو ہم نے یہی کوشش کی ہے کہ آپ کو آسٹیو آرتھرائٹس کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان میں جو 50% یا 30% یا 20% جو چانسز ہوتے ہیں ریورس ہونے کے، تو وہ ہومیوپیتھی ان کو بہت زیادہ اچھے سے کیور کر سکتی ہے۔ تو اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں ریومیٹائڈ آرتھرائٹس کی، تو ریومیٹائڈ آرتھرائٹس بھی اسی طرح سے جوڑوں کی تکالیف میں سے ایک تکلیف ہے۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمارے جو گٹھیاوی کیفیت بنتی ہے، ہمارے جو چھوٹے جوڑ ہوتے ہیں ان میں سختی کی کیفیت آتی ہے، اسٹفنس زیادہ آ جاتی ہے، ان میں اکڑاؤ کی کیفیت ہوتی ہے، اور ان کی جو موومنٹ ہوتی ہے وہ بہت کم ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر سوجن کا عمل آ جاتا ہے، اور سوجن کے ساتھ ساتھ پھر پین، درد اور بہت زیادہ مسائل شروع ہو جاتے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ کیوں ہوتی ہے؟ ریومیٹائڈ آرتھرائٹس اس وقت ہوتی ہے کہ جب ہمارا باڈی کا جو امیون سسٹم ہوتا ہے، جو ہمارے اندر ایک قدرت نے ایک سسٹم رکھا ہوتا ہے جو ہماری باڈی کو پروٹیکٹ کروا رہا ہوتا ہے، جو کسی بھی ہمارے مدافعتی نظام جسے ہم کہتے ہیں، کسی بھی نظام کو بچانے کے لیے وہ پروگرام چلتا ہے جسے ہم امیون سسٹم کہتے ہیں۔ تو بعض اوقات آٹو امیون کی بہت زیادہ ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جن میں یہ ڈسٹرکشن ہوتی ہے، تو ان کی وجہ سے بھی ہمارے ریومیٹائڈ آرتھرائٹس جو ہے وہ پیدا ہو سکتے ہیں یا آ سکتے ہیں۔ اور اس میں سب سے زیادہ جو متاثر ہوتے ہیں وہ ہمارے چھوٹے جوڑ ہوتے ہیں، جس طرح سے ہاتھ پاؤں کے جوڑ ہو گئے، یا اس کے ساتھ ہمارے ایڑی کی جو جوڑ ہوتے ہیں، ایڑی میں زیادہ درد ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ریڑھ کی ہڈی جو ہوتی ہے اس میں جو چھوٹے جوڑ ہوتے ہیں، یہ تمام تر جو جوڑ ہوتے ہیں اس میں ریومیٹائڈ آرتھرائٹس میں یہ انفیکٹڈ ہوتے ہیں، اور اس میں تکالیف کا احساس زیادہ ہوتا ہے۔ اور اسی طرح سے اگر ہم بات کرتے ہیں آرتھرائٹس کے حوالے سے، تو آرتھرائٹس بیسیکلی جوڑوں کے درد کی عام سی جو بیماریاں ہوتی ہیں، جو عام جوڑوں کی جتنی بھی تکالیف ہوتی ہیں ہم ان کو آرتھرائٹس کہتے ہیں۔ آرتھرائٹس میں بہت زیادہ کازیٹیو فیکٹر ہوتے ہیں، جس میں یورک ایسڈ ہو گیا، یا اس کے ساتھ ساتھ اور آٹو امیون بھی ہو سکتا ہے، اور بھی مسائل ہو سکتے ہیں۔ تو عام طور پر یہ جوڑوں کے جتنے بھی مسائل ہوتے ہیں وہ ملٹیپل بھی ہو سکتے ہیں، وہ کسی ایک جوڑ کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اور اس کے کازیٹیو فیکٹر بھی وہ فزیکلی بھی جج کیے جا سکتے ہیں۔ جب پیشنٹ رپورٹ ہوتا ہے تو ان کو ٹیسٹس کے ذریعے سے بھی ہم ان کو چیک کر سکتے ہیں، ڈائگنوزز ان کے بنا سکتے ہیں۔ تو آرتھرائٹس بیسیکلی جوڑوں کے درد کی ایک جوڑ کی یا مختلف جوڑوں کی جتنی بھی تکالیف ہوتی ہیں تو ان کو آرتھرائٹس کہا جاتا ہے۔ تو اس کے ساتھ میں تھوڑا سا آپ کو مزید اس کی ڈیٹیل میں تھوڑا سا جانا چاہوں گا کہ اگر ہمارے پاس یہ سارے پیشنٹ رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں تو ہم اس کو کس طرح سے ڈفرینشیٹ کریں گے کہ یہ ریومیٹائڈ آرتھرائٹس کا پیشنٹ ہے، یہ آرتھرائٹس کا ہے، یا یہ آسٹیو آرتھرائٹس کا ہے، یا اس کے ساتھ اور کوئی مسائل آ رہے ہیں، یہ آٹو امیون ڈیزیز کا پیشنٹ ہے۔
تو ان کے لیے ہمیں تھوڑا سا بلڈ ٹیسٹ جو ہوتے ہیں ان کا سہارا لینا پڑتا ہے، تاکہ ہم اچھے طریقے سے ان کی ڈائگنوزس بنا سکیں اور اچھے طریقے سے ان کو ٹریٹمنٹ دے سکیں۔ تو اگر ہم ٹیسٹوں کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر مختلف ٹیسٹ ہیں جو میں آپ کو تھوڑا سا ڈسکرائب کر دیتا ہوں، جس میں سب سے پہلا ٹیسٹ ہوتا ہے CRP کا، سی ری ایکٹیو پروٹین جسے ہم کہتے ہیں۔ یہ ٹیسٹ اس وقت ہماری باڈی میں اس کا لیول اوپر ہوتا ہے جو ہمارے کسی بھی جسم میں جب کسی قسم کی انفلامیشن بن رہی ہوتی ہے یا انفیکشن ہو رہا ہوتا ہے، تو ہمارا جگر جو ہوتا ہے وہ ایک پروٹین ریلیز کرتا ہے جسے ہم سی ری ایکٹیو پروٹین کہتے ہیں۔ اس کے لیول کے بڑھ جانے سے اگر ہم یہ ٹیسٹ کروا لیتے ہیں، اگر یہ لیول اس کا ریگولر لیول سے اس کا لیول بڑھا ہوا آ رہا ہے، تو اس میں ہمیں سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے کہ جس میں انفلامیشن ہے اور وہ کتنی کیفیت میں ہے۔ وہ اس کی ریٹ کی وجہ سے جو جتنا ریٹ اس کا آئے گا، اسی ریٹ کے حساب سے ہم اس کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کا کتنا انفلامیشن اور کتنا انفیکشن اس باڈی میں آ رہا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں دوسرے ٹیسٹ کی، تو وہ ہوتا ہے یورک ایسڈ کا۔ یورک ایسڈ بیسیکلی ہمارے جسم میں ایک پروٹین کا ٹیسٹ ہوتا ہے، جس میں ہم چیک کرتے ہیں کہ جو ہمارے جسم کا جو پروٹین لیول ہے وہ کہاں پر ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم اوور مقدار میں یا ایکسیسو مقدار میں ہم پروٹین جو لے رہے ہوتے ہیں، اپنی غذا کی صورت میں لے رہے ہوتے ہیں، تو وہ ہماری باڈی جو ہے اس کو ڈپازٹ کرنا شروع کر دیتی ہے، اس کو ایکسیڈ نہیں کر پاتی، اس کو خارج نہیں کر پاتی، یا وہ یورین کے ذریعے گردے جو ہیں اس کو صحیح پراپر طریقے سے خارج نہیں کر پاتے، تو اس کے جو کرسٹلز ہوتے ہیں، ان کے جو ڈپازٹ ہوتے ہیں، وہ ہمارے جوڑوں چھوٹے چھوٹے جوڑوں میں اس کے ڈپازٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یورک ایسڈ جو ہمارے جوڑوں کو متاثر کرتا ہے، اور خاص طور پر ہماری پاؤں کی ٹو جو ہوتی ہے، ایڑی جو ہوتی ہے، اس میں اس کا ڈپازٹ زیادہ بنتا ہے۔ چھوٹے جوڑوں میں اور پاؤں کے خاص طور پر جو انگلیوں کے پورے ہوتے ہیں، ان میں بہت زیادہ اس کے ڈپازٹ بڑھتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر پورے جسم میں بھی اس کے ڈپازٹ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات کڈنی سٹون بھی یورک ایسڈ کی وجہ سے بن سکتے ہیں۔ تو اس کے ٹیسٹ کرنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے کہ تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ ہم جس پیشنٹ کو ٹریٹ کر رہے ہیں اس کے کازیٹیو فیکٹر میں یورک ایسڈ ہے یا کوئی اور انفیکشن ہے یا کسی اور طرف یہ پیشنٹ جا رہا ہے، تو تاکہ ہمیں اس صورت میں آسانی رہے گی۔ اور اس کے ساتھ جو ہم ضروری ٹیسٹ سمجھتے ہیں وہ ہوتا ہے وٹامن ڈی اور B12 کا۔ یہ ہمارے بیسیکلی وٹامنز کے ٹیسٹ ہوتے ہیں۔ وٹامن ڈی جس طرح سے آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ ہڈیوں کی جان ہوتی ہے، اور ہڈیوں کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے وٹامن کیلشیم اور وٹامن ڈی۔ اسی طرح سے اس کے ٹیسٹ میں ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اگر وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی آ رہی ہے اس پیشنٹ میں، تو ظاہر سی بات ہے تو ہڈیوں کی کمزوری، ہڈیوں میں بھربھرا پن، آسٹیوملائٹس یا اس قسم کی اور بھی بہت زیادہ تکالیف اس میں آتی ہیں، تو وہ ہم وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے اس کو بہت اچھے سے ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے اگر ہم وٹامن بی کا جو ٹیسٹ کرواتے ہیں، تو اس میں وٹامن بی کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے مسلز ہوتے ہیں، جو ہماری باڈی کے اعصابی کمزوری ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے بھی پوری ہڈیوں محسوس ایسے ہوتا ہے کہ ہڈیوں میں درد ہوتا ہے۔ تو اس کو ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے بھی ہم وٹامن بی اور وٹامن ڈی کا ٹیسٹ کروا لیتے ہیں، تاکہ اس میں اندازہ ہو سکے کہ ہم یہ جو ٹیسٹ کروا رہے ہیں اور پیشنٹ کو صحیح طریقے سے ٹریٹمنٹ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ایک بہت ضروری ٹیسٹ ہوتا ہے ESR، ارتھروسائٹ سیلیمنٹیشن ریٹ۔ اس میں ہم باڈی کے جو لیول کو چیک کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، وہ ہمارے جسم میں کہیں بھی کوئی انفیکشن یا انفلیمیشن اگر ہوگی، تو اس کا ریٹ جو ہوگا وہ ڈیفینیٹلی بڑھا ہوا ہوگا۔ اس میں بہت زیادہ انفیکشنز بھی انوالو ہو سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کسی سیویئر قسم کی نشانی بھی ہو سکتی ہے، انفیکشن کی نشانی بھی ہو سکتی ہے، جیسے بخار ہو گیا، TB ہو گئی، کینسر ہو گئی، یا ہڈیوں کی TB ہو گئی، یا اس کے علاوہ کوئی سیویئر قسم کا انفیکشن اگر ہماری باڈی میں بن رہا ہوتا ہے، تو ESR کا جو ریٹ ہوگا وہ نارمل سے بہت زیادہ بڑھا ہوا ہوگا۔ تو اس لیے ہمیں ان انفلاميشنز کو اور انفیکشنز کو جاننے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں ESR کا ٹیسٹ بھی کروایا جانا چاہیے، تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ اس کا ریٹ کتنی حد تک بڑھا ہوا ہے اور انفیکشن کی کتنی مقدار ہے جسم میں۔ اور اس کے ساتھ ایک بہت ضروری ٹیسٹ ہوتا ہے RA فیکٹر۔ RF بھی اسے کہا جا سکتا ہے، RA فیکٹر بھی اسے کہا جا سکتا ہے۔ یہ گٹھیا میں عام طور پر ہم اس ٹیسٹ کو زیادہ پرسکرائب کرتے ہیں اور پتہ کرتے ہیں کہ RA فیکٹر نیگیٹو آ رہا ہے یا RA فیکٹر پازیٹیو آ رہا ہے۔ RA فیکٹر پازیٹیو آنے پر اور ٹریٹمنٹ اور جو میڈیکیشن ہوتے ہیں اس کے ساتھ بھی اور ضروری ٹیسٹز ہوتے ہیں، جو جب پیشنٹ کو فزیکلی یا ان کی کلینکل ایگزامینیشن کے بعد بھی ہم اور چیزیں بھی ان میں ایڈ کر سکتے ہیں، یا اور ٹیسٹ بھی ان کو کرائے جا سکتے ہیں۔ لیکن RA فیکٹر بھی ایک بہت ضروری ٹیسٹ ہوتا ہے جو کہ جوڑوں کے درد کے حوالے سے استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔
اور اس کے ساتھ ایک اور ٹیسٹ ہوتا ہے جسے ہم ANA کہتے ہیں، اینٹی نیوکلیس اینٹی باڈیز۔ یہ ٹیسٹ زیادہ تر آٹو امیونز کی جو بیماریاں ہوتی ہیں ان میں زیادہ تر یہ ٹیسٹ کروایا جاتا ہے۔ بیسیکلی یہ ہمارا جو نیوکلیس ہوتا ہے وہ اپنے ہی نیوکلیس اپنے خلاف ہی اینٹی باڈیز بنانا شروع کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ انفیکشن سامنے آتے ہیں۔ اور اس کو جاننے کے لیے ہم دیکھیں گے کہ یہ آٹو امیون کی طرف جا رہا ہے پیشنٹ یا کوئی اور ڈیزیز کی طرف جا رہا ہے، تو اس کو ہم ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے ANA کا ٹیسٹ بھی ضرور کرواتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہم TSH ایک تھائرائڈ پروفائل کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، اس کا بھی کروانا بہت ضروری ہوتا ہے، جس میں TSH اگر ریٹ زیادہ ہوگا یا تھائرائڈ پروفائل ڈسٹرب ہوگی، کسی کے ہیپو تھائرائڈزم یا ہائپر تھائرائڈزم ہوگا، تو وہاں پر اس کے جو ٹینڈنز ہوتے ہیں وہ اسٹیفنس اس میں زیادہ آ جاتی ہے، سختی ان میں زیادہ آ جاتی ہے اور بہت زیادہ پین کی کیفیت ہوتی ہے اور پورے جسم میں اکڑاؤ کی کیفیت ہوتی ہے، بعض اوقات جوڑوں کو بھی متاثر کرتا ہے، تو وہاں پر ہم TSH لیول کو بھی چیک کرنا ضروری سمجھتے ہیں۔ تو جی دوستو، یہ تو کچھ ایسے ٹیسٹ ہے موسٹلی اگر ہم اس پارٹ پر اس آسٹیو آرتھرائٹس یا آرتھرائٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو بہت لمبی گفتگو ہو سکتی ہے اور بہت زیادہ اس میں نالج شیئر ہو سکتا ہے، لیکن میں نے بہت کوشش کی ہے کہ اس کو ٹو دی پوائنٹ اور بہت ہی مختصر کر کے، تاکہ آپ کے نالج میں زیادہ سے زیادہ یہ چیزیں آ سکیں۔ تو یہ ٹیسٹس بھی میں نے آپ کو تھوڑے سے بتا دیے ہیں اور اس کے ساتھ ان کی ڈفرینشیٹس جو ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیا ہے آپ کو۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دیتا ہوں کہ ڈروسرا ان تمام علامات میں ہم استعمال کرا سکتے ہیں۔ ڈروسرا چونکہ بہت بڑی دوا ہے، بہت بڑی میڈیسن ہے، تو اس کے ساتھ ہم جو کمپلیمنٹری میڈیسن جو ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو تھوڑا سا ڈسکرائب کر دیتا ہوں۔ اس میں ایسافوٹیڈا آ گئی، اورمیٹ آ گئی، کلکیریا فلور ہو گئی، کلکیریا فاس ہو گئی، ویلارینا ہو گئی، کالی فاس ہو گئی، کاسٹیکم ہو گئی، روٹا، ہیپیریکم، لیڈم پال اور سمفائٹم۔ یہ تمام ادویات جو ہیں ہم ڈروسرا کے ساتھ کمپلیمنٹری کر سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو سیمٹم۔ جہاں پر ہماری ہڈیوں کی TB آ رہی ہوتی ہے تو ہم ایسافوٹیڈا وہاں پر بہت اچھے سے استعمال کر سکتے ہیں اور کلکیریا فلور بھی وہاں پر ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جہاں پر ہماری آسٹیو آرتھرائٹس کے جو پیشنٹ آ رہے ہوتے ہیں، جہاں پر کارٹیلیجز ان کی جو ہے وہ ڈیمیج ہو رہی ہوتی ہے، تو وہاں پر ہم سمفائٹم کیو یا سمفائٹم کسی بھی پوٹنسی میں ہم وہاں پر استعمال کر سکتے ہیں۔ زیادہ تر دیکھنے میں یہ ہے کہ ان کی جو نچلی طاقتیں ہوتی ہیں، جس طرح سے کیو ہو گئی یا 30 پوٹنسی ہو گئی، تو وہ بہت زیادہ اچھے، یا 6x تک جو پوٹنسیاں ہوتی ہیں وہ بہت اچھا رزلٹ دیتی ہیں۔ اسی طرح سے ہم ڈروسرا کو اگر صرف ایک نظر کالی کھانسی یا نمونیا کی طرف دیکھتے ہیں، تو دوسری طرف ایک بہت بڑا چیپٹر ہے جو آسٹیو آرتھرائٹس یا آرتھرائٹس کے حوالے سے، تو وہاں پر بھی جوڑوں کے حوالے سے بھی ڈروسرا بہت اچھی دوائی ہے اور جوڑوں کی TB کی بھی بہت اچھی دوائی ہے۔ تو دوستو، یہ آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا آرتھرائٹس کے حوالے سے، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوستوں کے لیے بہت ہیلپ فل رہا ہوگا۔ اگر آپ کے لیے یہ ہیلپ فل رہا ہے تو تھمز اپ ضرور کر دیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔